شیطان نے جہنم کے دروازے بند کر دیے ہیں. خدا سے پوچھو, طلب کرو کہ وہ دروازے دوبارہ نہ کھولے. تمہارے لیے جنت کے دروازے کھول دیے گئے ہیں. خدا سے مانگو کہ تمہارے لیے وہ دروازے دوبارہ بند نہ کرے. اس کا یہ خدا نے مجھ پر, آپ پر, تمام مومنین پہ منت و احسان فرمایا کہ یہ خارجی جن انسان کے بدن سے جو علیحدہ ایک دشمن ہے, جو ہمیں تقوی سے دور کرتا ہے, اس کو خدا نے قید کر دیا. اب آیا موقع, آیا دشمن جو داخلی دشمن ہے, اس کے بارے میں میں بعض معصومین کے فرامین کو آپ کے سامنے رکھتا ہوں. حکم الہی, امام کا حکم معصوم کا حکم ہے, رسول کا یا امام کا حکم ہے. فرماتے ہیں الصوم جنۃ من النار, انسان کے سامنے روزہ جو ہے وہ ایک سپر ہے, جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے یہ ڈھال ہے, جس کو آپ سپر کہتی ہیں, ڈھال کہتے ہیں. یہ خدا نے میرے اور آپ کے ہاتھ میں ڈھال دی ہے تاکہ جہنم کی آگ مجھ تک نہ پہنچ سکے. اس کلمے میں ایک اشارہ ملتا ہے کہ انسان معصومین کو علیحدہ رکھیے, میں کتنا بھی بلند ہو جائے, عالم ہو, متقی ہو, پرہیزگار ہو, پابند ہو, اس کے باوجود وہ ضعیف ہے. وہ ایسی صفر, ایسی ڈھال کا محتاج ہے کہ جو اس کو جنت کی آگ سے بچائے رکھے. جتنا بھی, کیونکہ حکم ہے کھولے کل انسان ضعیفا, انسان ضعیف ہے. اس لیے سب پہ روزے فاضل کر کے خدا نے سب کے ہاتھ میں یہ ڈھال, یہ صفر دی ہے تاکہ اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے محفوظ رکھو. اور جناب زہرا سلام اللہ علیہا نے وہ جو خطبہ فرمایا دیا تھا مسجد میں, بڑا خطبہ, آپ کے دو خطبے ہیں, ایک بڑا خطبہ جو آپ نے مسجد میں دیا تھا اور دوسرا وہ چھوٹا خطبہ ہے جس کو آپ نے مہاجرین انصار کی عورتوں جو آپ کی تیماری, آپ کی آواز پرسی کے لیے آپ کی خدمت میں آئی تھی, ان کے سامنے کیا تھا. وہ جو بڑا خطبہ ہے اس میں اس رسول کی بیٹی نے ایسے علمی اور فقہی اشارے رکھے ہیں کہ میرے نظر ناقص میں اگر اس پر فکر کیا جائے کہ تو اس رسول کی بیٹی امام حسن حسین کی ماں نے وہ علم کے دریا وہاں بہائے ہیں کہ جس کا اندازہ میں اور آپ نہیں لگا سکتی. پہلے آپ نے ان کو فرمایا کہ میرے باپ نے وہ زحمتیں اٹھائی, حتی فحتم بکلمت الاخلاص, اتنی زحمت فرمائی تم نے کلمہ توحید کہا. اس کے بعد فرائض کی ذکر کرتے ہوئے جب روزے تک پہنچتی ہے کہ روزے کو اس لیے فرض کیا گیا تاکہ تم میں کلمہ اخلاص پوری طرح تمہارے دلوں میں ثابت ہو جائے. یا زہرا, اس کا مطلب یہ ہے کہ روزے کی اہمیت کو یہ ماں 11 اماموں کی ماں سمجھتی ہے کہ خداوند عالم نے روزوں کو اس لیے فرض کیا تاکہ توحید, عقیدہ توحید میرے اور آپ کے دور میں پتا اچھی طرح مضبوط ہو جائے, کیونکہ توحید ضروری ہے تقوی تک پہنچنے کے لیے. اس لیے وہی دیکھو, وہی بار بار تقوی کے پیچھے ہمیں روزہ لے جایا جا رہا ہے کہ تثبیت دل اخلاص, ایک جملہ فرمایا ہے اس کہ توحید تمہارے دلوں میں ثابت ہو جائے, ایمان باللہ تمہارے دلوں میں ثابت ہو جائے, اس لیے تم پہ روزہ فرض کیا ہے. اور امام سجاد علیہ السلام فرماتے ہیں اپنے اس رسالے میں, اس پیغام میں, رسالے عربی میں اس کا معنی پیغام, آپ نے اپنے شیعوں کو پر کے تمام آنے والے شیعوں مسلمانوں کو یہ پیغام فرمایا تھا, اس میں حقوق بیان کیے ہیں, والد کے کیا حق ہیں, بیٹے کا کیا حق ہے, بیوی کا کیا حق ہے, شوہر کا کیا حق ہے. اس کے بعد آپ اپنے اس جوارے ہیں, آدھا جوارے کو حقوق کو بیان کیا, تمہاری آنکھ کا کیا حق ہے, تمہارے دل کا کیا حق ہے, تمہارے ہونٹوں کا کیا حق ہے, تمہارے کانوں کا کیا حق ہے تم پر. اس کے بعد یہ علی ابن الحسین عبادات کی طرف متوجہ ہوتا ہے,
نماز کا کیا حق ہے، حج کا کیا حق ہے، زکات کا کیا حق ہے، نہ صرف واجب ہے تم پہ، کچھ حقوق ہے. جب روزے تک پہنچتے ہیں فرماتے ہیں یاد رکھو مسلمانوں وعدے رہو، مومنین پہ وعدے رہے کہ روزہ ایک حجاب ہے، ایک پردہ ہے جو خداوند عالم نے میرے اور جہنم کے درمیان اس کو حل کیا ہے. حجاب فرمایا، ارشاد فرمایا، ارشاد امام سجاد ہے، فرماتے ہیں وحق الصوم ان تعلم انه حجاب فضرب الله على لسانك وسمعك وبصرك وبطنك وفرجك ليسترك به من النار. خداوند عالم نے یہ ایک تمہارے ان تمام اعضاء و جوارح کو، تمہاری زبان کو، تمہاری آنکھوں کو، تمہارے پیٹ کو، تمہارے اعضاء جوارح کو خداوند عالم نے اس پردے میں جنت سے محفوظ کرنے کے لیے یہ پردہ تمہارے لیے قائم کیا ہے. یہ ہے روزہ، یہ ہے روزہ میرے بیٹے اور میرے بیٹیوں، جس تک میری آواز پہنچے گی یہ ہے روزہ. ہم روزوں کی اہمیت کو نہیں سمجھتے ہیں، خیال کرتے ہیں، بعض بے وقوف خیال کرتے ہیں کہ روزہ صرف غریبوں کے لیے ہے تاکہ ان کے لیے کچھ کھانے پینے کی بچت ہو جائے. نہ، روزے کے یہ حقائق ہیں جو آئمہ نے ارشاد فرمائے ہیں. اور دیکھیے تقوی کی خلاف ورزی داخلی دشمن سے جو ہوتی ہے، یعنی نفس ہمارا بسو سے جو ہوتی ہے، یا آنکھوں سے ہوتی ہے، یا کان سے ہوتی ہے، یا باقی جوارح سے ہوتی ہے، یا دل سے ہوتی ہے، تاکہ دل کے عقیدے میں کوئی گڑبڑ آ جائے، دل میں کوئی برے خیالات پیدا شروع ہو جائیں. عقیدے کے لیے جناب زہرا نے فرمایا کہ روزہ اس لیے فرض کیا گیا ہے تاکہ تم میں صحیح عقیدہ ثابت ہو جائے. اور حکم آئمہ ہے کہ اگر تم روزہ رکھو تو صرف کھانے پینے سے روزہ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ تمہارے تمام اعضاء و جوارح روزے میں ہونے چاہیے. آنکھوں سے وہ چیز نہ دیکھو کہ جس کا دیکھنا جائز نہیں ہے، منہ سے وہ بات نہ کرو جو کرنا جائز نہیں ہے، وہ ہمیشہ جائز نہیں ہے جو حرام ہے، لیکن روزے میں اس کی تاکید ہوئی ہے. دل میں شیطانی خیالات نہ آنے دو تاکہ روزہ خراب نہ ہو جائے، غیبت سے اپنا روزہ خراب نہ کرو، ہاتھ کو حرام چیز کی طرف نہ بڑھاؤ، قدم کو حرام فعل کی طرف نہ بڑھاؤ. یہ ہے، داخلی دشمن کو بھی قید کیا گیا ہے اور خارجی دشمن کو بھی قید کیا گیا ہے تاکہ میں اور آپ تقوی کی راہ پر گامزن ہو کر آسانی سے اس تقوی تک پہنچ سکے. یہ روزہ ہے، اس لیے فرمایا، فرمانے معصوم ہے کہ اگر تم روزہ رکھو تمہارے سارے اعضاء و جوارح کو روزے سے ہونا چاہیے. اور روزے میں کیا خاصیتیں ہیں جو تقوی تک پہنچنے کی توفیق اس سے حاصل ہوتی ہے؟ فرمائے کہ روزہ جو ہے انسان کو جس طرح برائیوں سے روکتا ہے، اس طرح اس کے لیے وہ نیکیاں مہیا کرتا ہے کہ جو اس کے خواب و خیال میں نہیں ہو سکتی تھی.